الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز خواتین اسلام اللہ کا کرم اور احسان ہے کہ آج اس پروگرام کو تیسرا دن ہے اور آپ تمام حضرات شکریہ کی اور دعا کی مستحق ہیں کہ روزے کی حالت میں اتنی شدت کی گرمی میں اپنے گھروں سے کام چھوڑ کر محض اللہ اور اللہ کے رسول کی باتوں کو سننے کے لیے اپنے گھروں سے یہاں تشریف لائے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس جذبے کی قدر فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کے اس جذبے کی شان شان آپ کو بدلہ نصیب فرمائے. میری دینی بہنوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 11-12 بیویوں میں سے سب سے پہلے بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. کل ہم نے ان کے بارے میں کچھ تفصیل سے باتیں بیان کی اور اب ہم اس سلسلے کو آگے شروع کرتے ہیں. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں نے عرض کیا, جب وہ جوان ہوئی تو اللہ کے ان کے والد خویلد ابن اسد نے اپنی بیٹی کا رشتہ اپنے بھتیجے ورقہ ابن نوفل کے ساتھ طے کر دیا, جو ایک نصرانی عالم تھے. لیکن اللہ کا کرنا دیکھو کہ چچیرے بھائی کے ساتھ شادی اور نکاح نہیں ہو سکا. اس کے بعد میں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا رشتہ ایک شخص ابو حالہ ابن نباش کے ساتھ طے ہوا. یہ مکہ مکرمہ کے رہنے والے ایک تاجر تھے اور مالدار تھے. ان کے والد خویلد نے ان کے ساتھ رشتہ طے کیا, نکاح ہو گیا. اور اللہ کا کرنا دیکھو کہ دو بیٹے ان سے پیدا ہوئے. حضرت خدیجہ الکبریٰ کے دو بیٹے ابو حالہ بنت ابن نباش سے پیدا ہوئے اور ایک لڑکے کا نام حالہ رکھا گیا اور ایک دوسرے لڑکے کا نام ہند رکھا گیا. یہ دونوں بچے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے دونوں بچے زندہ رہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ انہوں نے پایا. دونوں کے دونوں مسلمان ہوئے اور ان دونوں کے درمیان ان دونوں میں جو ہند ہیں ان کا حال تو یہ تھا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے حلیہ مبارکہ کو آپ کے اوصاف اور اخلاق کو اتنی اچھی طرح بیان کیا کرتے تھے کہ سننے والے ایسا محسوس کرتے گویا کہ اللہ کے رسول کو یہ دیکھ کر کے بیان کر رہے ہیں. اس صفت کی بنا پر عرب کے اندر ان کا بہت بڑا مقام تھا اور لوگ ان کو یاد کیا کرتے تھے. تاریخ میں یہ بات تو نہیں ملتی کہ حضرت خدیجہ ابو حالہ بن ابن نباش کے نکاح میں کتنے دن رہیں. صرف تاریخ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت خدیجہ کے دو لڑکے ان سے پیدا ہوئے
اور اس کے بعد زمانے کے بعد میں ابو حالہ جو ان کے شوہر تھے ان کا انتقال ہو گیا. کچھ دن یہ اپنے والد خویلد ابن اسد کے پاس رہی. میں یہاں ایک بات عرض کر دوں کہ ان کے جو پہلے شوہر ہیں ابو حالہ ابن نباش وہ بھی بڑے تاجر اور مالدار قسم کے لوگوں میں ان کا شمار ہوتا تھا. اس لیے حضرت خدیجۃ الکبریٰ جب بیوہ ہو گئی تو شوہر کا سارا مال حضرت خدیجہ کو مل گیا. آپ دیکھیے کہ یہ عورت پہلے سے کتنی مالدار تھی اور اللہ کے رسول کے نکاح میں جاتے جاتے یہ کتنی مالدار ہو گئی. اس کے تھوڑے دن کے بعد ان کے والد خویلد ابن اسد نے ان کا ایک دوسرا نکاح کیا عتیق ابن عائز نام کے ایک آدمی کے ساتھ. یہ عتیق ابن عائز کا تعلق بھی مکہ میں سے تھا اور یہ بھی متوامل اور سرمایہ دار لوگوں میں سے تھے اور مکہ کے بڑے کاروباری تھے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے نکاح میں رہی اور ان سے بھی ایک لڑکی پیدا ہوئی جس کا نام ہند رکھا گیا. اب دیکھو پہلے شوہر سے دو بچے ان دو اور دونوں کے دونوں لڑکے, ایک لڑکے کا نام حالہ اور دوسرے لڑکے کا نام ہند, اور دوسرے شوہر سے ایک لڑکی پیدا ہوئی اتفاق سے اس کا نام بھی حالہ رکھا گیا, ہند رکھا گیا. اصل میں یہ ہمارے ہندوستان کا نام رکھنے کا طریقہ الگ ہے اور عربوں کے اندر نام رکھنے کا طریقہ الگ ہے. ہمارے ہاں جب نام رکھا جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ ایسا نام ہونا چاہیے جو رشتہ داروں اور خاندانوں بلکہ پوری بستی میں نام نہ ہو اور محلے میں بھی کسی بچے کا ایسا نام نہ ہو. لیکن عربوں کا مزاج ایسا نہیں ہے. کبھی کبھی ایسا بھی دیکھا گیا کہ دادا کا نام بھی محمد, بیٹے کا نام بھی محمد اور پوتے کا نام بھی محمد. تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے پہلے شوہر کے لڑکے کا نام بھی ہند اور دوسرے شوہر کی لڑکی کا نام بھی ہند. یہ جو حضرت ہند ہیں یہ اللہ کے رسول کے زمانے تک زندہ رہی اور مسلمان ہوئی اور ان سے جو اولاد ہوئی ان اولاد کو بنو طائرہ کہا جاتا ہے. میں آپ کے سامنے یہاں بات رک کر کے بیان کر دوں کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام خدیجہ ہے لیکن ان کا جو لقب ہے اس کو طاہرہ کہا جاتا ہے. لقب کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری بستی کے اندر اگر کسی بچے کے اندر کوئی برائی ہو تو لوگ برائی کی چل نکال لیتے ہیں, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی آدمی کے اندر کوئی اچھائی ہو تو لوگ اس کو اچھا نام دے دیتے ہیں. تو لوگ اپنی طرف سے جو نام دیتے ہیں اس کو لقب کہا جاتا ہے. تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو جو لوگوں نے لقب دیا وہ لقب ہے طاہرہ. آپ کو میں بتاتا چلوں, میں نے آپ سے کل ہی عرض کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے حالات بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول کی بیویوں کی جو اچھی صفات ہیں وہ صفات ہمارے اور آپ کے سامنے آئیں تاکہ آنے والی نسلیں ان پر عمل کر سکیں. تو آپ اس بات کو توجہ سے سنیے کہ اللہ کے رسول کے نکاح میں آنے سے پہلے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے سے پہلے مکہ مکرمہ کا حال یہ تھا کہ وہاں جوا کھیلنا عام تھا, شراب پینی عام تھی, لوگ جھوٹ بولتے تھے, بتوں کی عبادت کرتے تھے, نہ کسی انسان کی عزت محفوظ تھی, نہ عورتوں کے اندر دینداری اور پردے داری تھی, الغرض سارا ماحول کھلا ہوا تھا, کسی انسان سے توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ اخلاقیات پر پورا اتر سکے. حال یہ تھا کہ ذرا ذرا سی باتوں پر دو خاندانوں کے درمیان میں تلواریں نکل آتی اور پچاسوں پچاسوں سال تک وہ جنگیں آپس میں چلا کرتی تھی. اس زمانے میں حضرت افاد خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ مکرمہ کے لوگ, جب ان کے درمیان میں کوئی مذہب اور دین نہیں تھا تب وہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کو طاہرہ کہا کرتی تھی. اور آپ کو بتا دوں طاہرہ کے معنی آتے ہیں پاک صاف نیک عورت,
اور حضرت خدیجہ کو طاہرہ اس لیے کہتے تھے کہ حضرت خدیجہ کے اخلاق بہت اچھے تھے اور ان کے کاروبار کرنے میں امانت داری اور دیانت داری تھی، یہ اپنے بڑوں کی عزت کرتی تھی، چھوٹوں کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آتی تھی، غریبوں کا خیال رکھتی تھی، مسکینوں کے ساتھ ہمدردی کرتی تھی، مہمانوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتی تھی۔ اپنی ان صفات کی بنیاد پر سارے مکہ کے لوگ ان کو طاہرہ کہا کرتے تھے۔ آپ سوچئے بات، ہمارے علاقے میں جس وقت ہم اس دنیا میں رہتے ہیں، ہمارے عورتوں کو چھوڑیے مردوں میں سے بھی کوئی ایسا نہیں ہے جو اچھی صفات کے ساتھ جس کو یاد رکھا جاتا ہو۔ اس نیک عورت کا حال یہ ہے کہ اللہ مکہ کے لوگ اس کو طاہرہ کہہ کر کے یاد کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ نیک تھی، لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتی تھی، کاروبار میں سچائی اور امانت داری کے ساتھ معاملہ کرتی تھی، اپنے دونوں شوہروں کے ساتھ اچھا معاملہ کیا، اور جب ان کی بیٹی ہند کا نکاح ہوا اور اس سے جو اولاد پیدا ہوئی تو اس اولاد کو حضرت خدیجہ کی وجہ سے بنو طاہرہ کہا گیا، یعنی یہ نیک عورت کی اولاد۔ یہی مقصد ہے ہمارا اس پروگرام کو کرنے کا۔ اللہ کے رسول کی اولاد، اللہ کے رسول کی ازواج مطہرات کے حالات بیان کرنے کا یہی مقصد ہے۔ یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم قصے کہانیاں کر کے 10-12 دن کا پروگرام پورا کر دیں، بلکہ ہم آپ کو توجہ دلانا چاہتے ہیں۔ بتائیے آج کون تو آپ میں سے کون عورت طاہرہ بننے کے لیے تیار ہے؟ آپ کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعات، ان کے حالات زندگی اس بات پر ابھار رہی ہے اور آمادہ کر رہی ہے کہ اس پروگرام میں شرکت کرنے والی ہر عورت یہ طے کر لے کہ ہم اپنی زندگی کو نیکی کے ساتھ گزاریں گے اور ایسا بننے کی کوشش کریں گے، جس وہ کام کریں گے جس کی بنیاد پر حضرت خدیجہ کو طاہرہ کہا گیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بہرحال دوسرا نکاح عتیق ابن عائس کے ساتھ ہوا، ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے دونوں شوہر کا انتقال ہونے کے بعد اللہ کے رسول حضرت خدیجہ کے والد خویلد ابن اسد زندہ تھے، لیکن اس زمانے میں مکہ مکرمہ میں ایک بڑی جنگ ہوئی جس کو حرب الفجار کہا جاتا ہے۔ تاریخ عرب کی یہ بہت بڑی جنگ تھی۔ مکہ مکرمہ کے اندر اور حجاز مقدس کے علاقے کے اندر دو قبیلے آباد تھے، ایک قبیلہ قریش تھا، ایک قبیلہ قیس تھا۔ ان دونوں قبیلوں کے اندر کئی دہائیوں تک جنگیں چلیں، جس کے نتیجے میں کبھی قریش جیتے، کبھی قیس جیتے، اور انجام یہ ہوا کہ بعد میں دونوں قبیلوں کے درمیان میں مصالحت ہوئی، اور مصالحت ہونے کے بعد میں جنگ بند ہو گئی۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ قبیلہ قریش کی جو یہ جنگ ہوئی ہے، اس کے اندر ابو سفیان کے والد کمانڈ کر رہے تھے، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کے والد خویلد ابن اسد اسی جنگ میں مارے گئے۔ قریش کی طرف سے لڑنے والے یہ آدمی تھے اور اسی جنگ میں مارے گئے۔ اب دیکھو صورتحال کیسی بدلتی ہے، اب صورتحال کیسے بدلتی ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے دونوں شوہر جن سے یہ بیوہ ہوئی وہ مالدار آدمی تھے، اور ان کے پاس بڑی قیمتی مال اور بڑے بڑے ان کے کاروبار تھے۔ ان دونوں شوہروں کے مرنے کے بعد میں ان کا سارا مال اور مال و دولت حضرت خدیجہ کو مل گیا، اور میں نے پہلے دن ہی عرض کیا تھا کہ حضرت خدیجہ کے والد خویلد ابن اسد مکہ کے بڑے تاجروں میں تھے، بڑے مالداروں میں تھے، تو باپ کے انتقال کے بعد بھی ان کا سارا مال حضرت خدیجہ کو مل گیا۔ اب حضرت خدیجہ کے پاس تین لوگوں کے مال آ گئے، تینوں لوگوں کے مال ملے تو تاریخ میں لکھا گیا کہ حضرت خدیجہ مکہ مکرمہ کی سب سے مالدار عورت تھی، سب سے مالدار، سب سے بڑی تجارتی، سب سے بڑی امپورٹ اور ایکسپورٹ کرنے والی عورت تھی، بڑی سرمایہ دار عورت تھی۔ اب آپ اندازہ لگاؤ کہ اگر کسی شہر کا سب سے مالدار کوئی آدمی ہو اس کا حال کیا ہوگا، اور اگر کسی شہر اور ملک کی سب سے مالدار کوئی عورت ہو تو اس کے نفروں کا کیا عالم ہوگا۔ لیکن نیک، جب آج اللہ تعالیٰ جب کسی کو نیک بناتا ہے تو اب ان کے دلوں کے اندر اپنے کام اچھے کاموں کا القاء اور الہام فرما دیتے ہیں۔ دیکھیے تاریخ کیسے موڑ لیتی ہے۔ اللہ کے حضرت خدیجہ الکبریٰ کے پاس جب تین لوگوں کا مال آ گیا تو حضرت خدیجہ کے کاروبار کو دیکھنے والا اب کوئی نہیں تھا۔ حضرت خدیجہ کی اولاد اتنی بڑی نہیں تھی، حضرت خدیجہ کا کوئی بھائی نہیں تھا، شوہر اور باپ نہیں تھے،
اب کاروبار کریں تو کیسے کریں؟ اس لیے حضرت خدیجہ نے ایک نیا کام کیا، انہوں نے مکہ مکرمہ کے اندر اعلان کیا کہ آپ لوگوں کو جس کو کاروبار کرنا ہے اور نوکری اور ملازمت کرنا ہے وہ میرے پاس آئیں، میں اپنے پیسے سے ان کو نوکری کراؤں گی اور ان کو تنخواہ دوں گی، تم میرا مال لے کر ملک شام اور ملک یمن جانا، وہاں بیچنا اور وہاں سے خرید کر لا کر مکہ میں بیچنا، میں تمہیں تنخواہ دوں گی، تم میرے لیے کاروبار کرو۔ جب یہ اعلان ہوا تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال ہو چکی تھی اور اللہ کے رسول کے پاس کوئی کاروبار نہیں تھا۔ اللہ کے رسول کے چچا ابو طالب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے تھے، بلکہ باپ اور دادا کے انتقال کے بعد میں اللہ کے رسول کی پرورش حضرت ابو طالب نے کی ہے۔ تو حضرت ابو طالب کو جب معلوم ہوا کہ اللہ کے حضرت خدیجہ کو کچھ لوگوں کی ضرورت ہے جن کی نگرانی میں وہ اپنے کام کو انجام دے سکے، تو انہوں نے ابو طالب نے اللہ کے رسول سے کہا، اے محمد میرے بیٹے، ابو طالب خدیجہ کو کچھ لوگوں کی ضرورت ہے، تم جاؤ اور ان سے بات کرو اور اس طرح ان کے ہاں کام کرو تاکہ تمہارا اور میرا گھر چل سکے۔ ابھی یہ بات ہوئی تھی، اللہ کے رسول اس کام کے لیے تیار ہوئے ہی تھے، اللہ کا کرنا دیکھو، حضرت خدیجہ الکبریٰ کو ایماندار اور سچے ملازموں کی تلاش تھی۔ اس وقت مکہ مکرمہ کے اندر اللہ کے رسول کی شہرت ہو چکی تھی، لوگ جانتے تھے کہ قبیلہ قریش کے اندر ایک لڑکا ہے جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، جس نے زندگی میں کبھی خیانت نہیں کی، ہمیشہ ایمانداری اور سچائی کا معاملہ کرتا ہے۔ حضرت خدیجہ کو جب معلوم ہوا تو حضرت خدیجہ نے آدمی بھیج کر اللہ کے رسول کو بلوا لیا۔ اللہ کا نظام، پہلے اللہ کے رسول ملازمت چاہتے تھے، لیکن اس سے پہلے ہی حضرت خدیجہ نے اللہ کے رسول کو بلایا اور بلا کر کے فرمائش کی، درخواست کی کہ آپ میرا مال لے کر کے ملک شام جائیے، میں جو دوسرے لوگوں کو جتنی تنخواہ دیتی ہوں میں اس سے ڈبل آپ کو تنخواہ دوں گی۔ چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری کا شہرہ تھا، اس لیے حضرت خدیجہ نے فرمایا کہ جو دوسرے ملازموں کو میں تنخواہ دیتی ہوں اگر آپ میرا مال لے کر کے جاتے ہو تو میں ڈبل تنخواہ دوں گی، اور ساتھ میں خدمت کے لیے غلام میسرہ بھی دوں گی۔ چنانچہ اللہ کے رسول کے ساتھ معاملہ طے ہو گیا۔ دیکھیے تاریخ کیسے کروٹ لیتی ہے، آپ کو ان باتوں کو یاد کر لو اور یاد کرنے کے بعد اپنی نسلوں کو سنانا۔ ہم نے تو اپنے بچپن میں دیکھا کہ دادی کے قریب میں لیٹ جاؤ تو ہم بوڑھی عورتیں قصے سنایا کرتی تھیں اور اچھی اچھی نصیحتیں کیا کرتی تھی۔ آج کی عورتوں کو تو اچھی باتیں یاد ہی نہیں، ان کو گانے اچھے یاد ہیں، ان کو فلم ایکٹروں کے نام اچھے معلوم ہیں۔ میں ایک دن ایک جلسے میں کہہ رہا تھا کہ عورتوں کو اللہ کے رسول کی سنتوں کا علم نہیں، اللہ کے رسول کی والدہ کا نام کیا ہے کسی عورت کو نہیں معلوم، لیکن بازار میں کپڑے کی کتنی دکانیں ہیں اور ان دکانوں کے نام کیا ہیں اور ان دکانوں کے مالکوں کے نام کیا ہیں یہ ماشاءاللہ ہر عورت کو معلوم۔ مراد آباد میں اچھی اچھی دکانیں کون ہیں سب کو معلوم ہے۔ حضرت دیکھو، ابھی ہمارے قریب کے زمانے میں 20 سال پہلے انتقال ہوا حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا، میں چاہتا ہوں تمہارے ساتھ کچھ کروں، اگر کبھی مجھے موقع ملا تو ان کی ماں نے جو خط لکھے 100 سال پہلے، حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ لکھنؤ میں پڑھنے گئے تھے، ان کی ماں رائے بریلی میں رہتی تھی، اپنی ماں اپنے بیٹے کو جو خط لکھتی تھی وہ خط پڑھنے سے تعلق رکھتے۔ انشاءاللہ عید کے بعد ہم ان خطوط کو حاصل کر کے کتاب بنا کر کے چھاپیں گے اور آپ کو دیں گے، اور آپ اس کو پڑھنا کہ ایک ماں اپنے بچے کی تربیت کیسے کرتی ہے، آپ کو حیرت ہوگا۔ آپ کو اس میں بات یہ سنانا نہیں چاہتا، لیکن جب بات آ گئی تو میں سناتا ہوں۔ ایک مرتبہ حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ جب لکھنؤ مولانا صاحب بننے کے لیے گئے تو ان کے دل میں انگریزی پڑھنے کا خیال پیدا ہو گیا اور انہوں نے انگریزی اسکول میں داخلہ لے لیا۔ جب ماں کو معلوم ہوا تو ماں نے خط لکھا، انہوں نے لکھا کہ بیٹے میں نے تجھے اس لیے پڑھنے کے لیے بھیجا تھا تاکہ تو دنیا میں مجھے دین کی رہنمائی کرے اور آخرت میں میرے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ بنے، لیکن تو دنیا کے پیچھے دوڑ پڑا۔ اے بیٹے، جب تک تو انگریزی تعلیم چھوڑ کر دینی تعلیم کے اندر دوبارہ داخلہ نہیں لے گا میں تجھ سے بات نہیں کروں۔
کون ایسی ماں ہے جو کہہ سکتی ہے؟ میری بات سنو، علی میاں ندوی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے گھر کا جو حال لکھا ہے وہ حال یہ ہے، وہ فرمایا کرتے تھے رات کے کھانا کھانے کے بعد میری بہنیں، میری ماں، میری خالہ اور میرے گھر کی عورتیں بیٹھ جایا کرتی تھیں اور شاہنامہ اسلام پڑھ کر بچوں کو سنایا کرتی تھیں، عربی زبان میں باتیں ہوا کرتی تھیں، اچھے قصے پڑھے کرتے تھے اور بچوں کے دل میں اسلام پر چلنے کا داعیہ پیدا ہوتا تھا۔ معلوم ہے علی میاں ندوی اس گھر سے، بہن کی تربیت سے، بڑے بھائی کی تربیت سے، ماں کی تربیت سے اور خالہ اور نانی اور دادی کی تربیت سے کتنا بڑا آدمی بنا، عالم اسلام کا اتنا بڑا آدمی بنا کہ ہندوستان کے اندر واحد آدمی ہے جس کو اعزازی طور پر بیت اللہ کی چابی عطا کی گئی، جس کو کعبے کی چابی عطا کی گئی، ہندوستان میں اتنا بڑا آدمی جس کو مفکر اسلام کہا گیا اور صرف ایک ماں کی تربیت نے اس بچے کو دنیا کے لیے مفکر بنا دیا۔ میری ماؤں بہنوں، حیرت کی بات ہے، دیکھو حضرت خدیجہ کے قصے یاد کرو، اپنی پوتیوں کو سنانا، نواسیوں کو سنانا، ہم رہے نہ رہے یہ تاریخ ضرور رہے گی، یہ لوگ زندہ رہیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نیک دل بیوی، جب انہوں نے اللہ کے رسول کو مال لے کر کے بسرا ایک علاقہ ہے ملک شام کے اندر وہاں بھیجا، مال ساتھ میں تھا، ایک میسرا غلام تھا، حضرت خدیجہ نے اس کو ساتھ میں کر دیا۔ اس کے دو کام تھے، ایک کام تو یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی راستے میں خدمت کرنا ہے، اور دوسرا کام یہ تھا کہ ان پہ نگاہ رکھنا۔ مکہ میں ان کی میں نے بہت تعریف سنی ہے کہ یہ نیک ہیں، آخرکار دیکھنا کہ ان کے معاملات کیا رہتے ہیں۔ چنانچہ یہ غلام ساتھ ساتھ گیا، یہ غلام راستے میں دیکھتا ہے کہ آسمان کے فرشتے ان پر سایہ کیے ہوئے ہیں، جہاں پر راستے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزرا کرتے، اور گرمی کا زمانہ تھا، عرب کی گرمی مشہور ہے، آسمان بھی تپتا ہے اور زمین بھی تپتی ہے، یہ اس زمانے میں تو اللہ کے رسول نبی بھی نہیں تھے، انہوں نے دیکھا کہ آسمان کے فرشتے ان پر سایہ کیے ہوئے ہیں، آسمان کا فرشتے نظر نہیں آ رہے تھے لیکن سایہ وہی کرتے ہیں۔ ان کو میسرا کو بڑی حیرت ہوئی کہ اس قافلے میں جتنے لوگ تھے سب کے سروں پر دھوپ تھی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر سایہ تھا۔ آپ چلے گئے بسرا کے علاقے میں، جب پہنچے تو سامنے ایک عیسائیوں کا گرجا گھر تھا، جیسے ہے مسلمانوں کی مسجد ہوتی ہے، ہندوؤں کا مندر ہوتا ہے، اسی طرح عیسائیوں کا گرجا گھر ہوتا ہے۔ اس گرجا گھر کے سامنے ایک درخت تھا، گرمی کا زمانہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے اس درخت کے نیچے ایک کپڑا بچھایا اور آرام کرنے کے لیے اس کپڑے کے اوپر لیٹ گئے۔ اللہ اتفاق کی بات کے سامنے جو گرجا گھر تھا، اس گرجا گھر کے اوپر والے کمرے میں عیسائی اور پادری رہا کرتا تھا۔ اس نے اچانک کھڑکی کھولی اور کھڑکی کھولنے کے بعد دیکھا کہ کوئی آدمی سامنے والے درخت کے نیچے لیٹا ہے، وہ فوراً بھاگا ہوا آیا اور آنے کے بعد میں اللہ کے رسول کو جگایا، کبھی آپ کی نگاہوں میں جھانک کر دیکھتا، کبھی آپ کے بالوں اور رخساروں کو دیکھتا، کبھی ہاتھوں کو دیکھتا اور کبھی اپنی کتاب میں پڑھ کر دیکھتا۔ میسرا کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ آخر بات کیا ہے، وہ کہنے لگا کہ مجھے امید ہے کہ یہی شخص جو اس درخت کے نیچے لیٹا ہے یہی اس دنیا کا آخری نبی ہوگا، یہی آخری نبی ہوگا، چونکہ اس درخت کے نیچے ہمیشہ انبیاء اور رسولوں نے قیام فرمایا ہے اور آخری نبی جس نے اس درخت کے نیچے قیام کیا تھا وہ حضرت عیسیٰ تھے، وہ حضرت عیسیٰ تھے اور انہوں نے قیام کیا اور ان کا چہرہ مہرہ تمام تر ہماری کتاب کے مطابق ایک نبی اور رسول کے ساتھ ملتا جلتا ہے، اس لیے مجھے امید ہے کہ یہ نبی ہوگا۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارا کا سارا واقعہ میسرا دیکھتے رہے۔ اچھا اللہ کا کرنا دیکھو، جب اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ خیر کا معاملہ کر دیتا ہے تو ذروں کو اس کے لیے ہدایت کا دریا بنا دیتا ہے۔ اللہ کے رسول تو ملک شام چلے گئے، لیکن جیسے ہی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں تھی تو وہاں پر عید کا ایک میلہ لگا، قبیل قریش کی عورتیں اس میلے میں جاتی تھیں، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی میلے میں چلی گئی، تو وہاں یہ عورتیں بیٹھی بھی تھیں تو ایک یہودی عالم وہاں سے گزرا اور گزرنے کے بعد میں جب ان عورتوں کو دیکھا تو وہاں کھڑے ہو کر کے تقریر کرنے لگا اور کہنے لگا، سنو سنو، میری مذہبی کتاب انجیل تورات کے مطابق مجھے امید ہے کہ آخری نبی زمانہ، آخری نبی کا زمانہ قریب آ گیا اور اس کی بعثت ہونے والی ہے، اور میری کتاب کے مطابق امید ہے کہ وہ اسی علاقے میں اور اسی مکہ میں پیدا ہوگا۔ اے قبیل قریش کی عورتوں سنو، اگر تمہارے علاقے میں کوئی آخری نبی پیدا ہو گیا ہو یا نبی پیدا ہونے والا ہو اور تمہیں اس کا زمانہ ملے تو اس سے نکاح کرنے کی کوشش کرنا۔ اس یہودی عالم نے کہا کہ اس نبی اور رسول کی بیوی بننے کی کوشش کرنا، اس لیے کہ نبی اور رسول کی بیوی بننا بڑا اعزاز کا کام ہے۔
اللہ تعالیٰ دیکھو میں آگے سناؤں گا، حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بوڑھی ہو گئی تھی، بہت بوڑھی ہو گئی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگی، اے اللہ کے رسول میں اپنی باری حضرت عائشہ کو دیتی ہوں، مجھے طلاق مت دینا، میں چاہتی ہوں کہ جب میں جنت میں جاؤں تو آپ کی بیوی بن کر جائے۔ تو ایک نبی اور رسول کی اور کسی نیک آدمی کی بیوی ہونا بڑے اعزاز کی بات، بڑے اعزاز کی بات ہے۔ قرآن کریم میں اس کو بیان کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی برکت سے ان کے بیوی اور بچوں کو بھی جنت میں داخل فرما دیں گے، نیک لوگوں کی برکت سے ان کی بیوی اور بچوں کو بھی جنت میں داخل فرما دیں گی۔ تو اللہ کے حضرت یہودی نے کہا کہ اگر تمہارے زمانے میں وہ یہود نبی پیدا ہو چکا ہو یا پیدا ہونے والا ہو اور تمہیں اس نبی کا زمانہ ملے تو ضرور اس سے نکاح کرنے کی کوشش کرنا۔ یہ بات جیسے ہوئی تو دوسری عورتوں نے تو اس یہودی عالم کو پتھر مارنے شروع کر دیے، لیکن حضرت خدیجہ الکبریٰ سوچ میں پڑ گئی اور ان کو خیال آنے لگا، اور اللہ کے رسول کا چہرہ فوراً نگاہوں میں دوڑ گیا، اس لیے کہ اللہ کے رسول کی صفات نبی کی صفات، اللہ کے رسول نے کبھی زنا نہیں کیا، اللہ کے رسول نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، اللہ کے رسول نے کبھی شراب نہیں پی، اللہ کے رسول نے ہمیشہ امانت داری اور دیانت داری کے ساتھ کام کیا۔ تو حضرت خدیجہ کو کچھ لگنے لگا کہ ہو نہ ہو محمد نبی ہوں گے، وہ اپنے دماغ میں سوچنے لگی۔ اللہ کا کرنا دیکھو، دو چار دن کے بعد میں قافلہ واپس آ گیا، حضرت خدیجہ الکبریٰ نے جب قافلے کو دور سے آتا ہوا دیکھا تو دیکھا کہ آسمان پر سایہ ہے، فرشتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر گرمی کی وجہ سے سایہ کیے ہوئے ہیں۔ جب وہ قافلہ واپس آ گیا اور جو مال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر گئے تھے، جس ریٹ میں مال بیچ رہا تھا اس سے بھی زیادہ قیمت میں بیچا، جو معاملہ حضرت خدیجہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا تھا اس سے بھی زیادہ پیسے اللہ کے رسول کو دیے۔ اللہ کے رسول جب تشریف لے گئے تو حضرت خدیجہ نے میسرا سے پوچھا کہ بتاؤ راستے میں کیا کیا واقعات پیش آئے۔ میسرا نے کہا کہ یہ آدمی تو عجیب و غریب ہے، دھوپ میں چلتا ہے تو فرشتے سایہ کرتے ہیں، درخت کے نیچے لیٹتا ہے تو راہب کہتا ہے، عالی یہودی عالم اور نصرانی عالم کہتا ہے کہ یہ آدمی آخری نبی ہوگا۔ اب دیکھو میسرا کا بیان اور حضرت خدیجہ نے جو مکہ میں اس عالم کی بات سنی تھی، دونوں کی باتیں جب مل گئی تو حضرت آیا خدیجہ کو یقین ہو گیا کہ ہو نہ ہو یہ آدمی آخری نبی ہوگا۔ اب آگے کیا ہوا، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں۔ ایک عورت ہے، اس کا نام ہے انیسہ ابن منبی، بنت منبی۔ یہ عورت بڑی ذہین اور تیز تھی، وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتی جاتی تھی، تعلقات تھے۔ وہ فرماتی ہیں کہ اللہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے جب دوسرے شوہر کا انتقال ہو گیا تو مکہ مکرمہ کے بڑے سے بڑے مالدار اور امیروں کے رشتے حضرت خدیجہ کے پاس آئے، اور ان رشتوں کے آنے کی دو وجہ تھی۔ ایک وجہ تو یہ تھی کہ حضرت خدیجہ خود مکہ مکرمہ کی سب سے مالدار اور بڑی تاجرہ تھی، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ ذہین اور سمجھدار، اور وہ کام کرنا جانتی تھی، تجارت کو آگے بڑھانا جانتی تھی۔ تو سارے بڑے بڑے امیروں اور رئیسوں کے رشتے آئے، لیکن حضرت خدیجہ نے سب کے رشتوں کو منع کر دیا۔ انیسہ ابن منبیہ کہتی ہیں کہ وہ ہمیشہ اللہ کے رسول کا تذکرہ کیا کرتی تھی، میں نے ان سے کہا کہ آپ اللہ کے رسول کے پاس اپنا پیغام نکاح بھیجیے اور اللہ کے رسول سے نکاح کر لیجیے۔ آپ کو میں بتا دوں کہ جس زمانے میں حضرت خدیجہ الکبریٰ نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے نکاح کیا، اس وقت اللہ کے رسول کے پاس کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا۔ چنانچہ حضرت خدیجہ نے فوراً کسی عورت کے ہاتھ اللہ کے رسول کے پاس رشتہ بھیجا۔ اس وقت حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال۔ حضرت خدیجہ دو شوہروں سے بیوہ اور 3 بچے، اللہ کے رسول کے پاس جیسے رشتہ بھیجا، اللہ کے رسول کو بھی ان کی پاک دامنی اور ان کی ضرب المثالی
سے واقفیت تھی، اس لیے آپ نے نکاح کے لیے ہاں کر دی اور دونوں کا نکاح ہو گیا۔ میری ماؤں بہنوں، ذرا یہ قصہ عجیب و غریب ہے، آپ کو بات سمجھانا تھوڑا مشکل ہے۔ اس عورت کو کوئی آدمی ایک دن میں نیک نہیں بنتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ پالنے میں پڑے بچے کے پیر بتا دیتے ہیں کہ وہ آگے چل کر کے کیا بنے۔ حضرت خدیجہ کی جو ابتدائی زندگی کے حالات ہیں، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے عرض کیا کہ ان کو مکہ کے لوگ طاہرہ کہا کرتے تھے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کتنی نیک تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی سے آپ نے نکاح کرنے کے لیے امیروں کے رشتے ٹکرا دیے، اسے کہتے ہیں نیک عورت۔ نیک عورتیں ایسی رہا کرتی ہیں، اور آپ کو میں بتاؤں گا کہ یہ عورت کتنی ذہین اور سمجھدار تھی، اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسا معاملہ کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آپ کے ساتھ قدم سے قدم لگا کر کے چلتی رہی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا، اور اسلام کے لیے اپنے مال کو کیسے خرچ کیا، آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ یہ عورت کتنی بڑی۔ چنانچہ جب حضرت خدیجہ کا رشتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس گیا تو انہوں نے نکاح کر دیا، اور نکاح کرنے کے بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ الکبریٰ کے مکان پہ آئے۔ چونکہ اللہ کے رسول کا مکان تو اس وقت چھوٹا تھا، یہ کچا تھا، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان بڑا تھا، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہیں منتقل ہوئے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ سے نکاح کرنے سے پہلے کبھی کبھی تجارت کا کام کیا، کبھی کبھی، لیکن حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کرنے کے بعد میں پوری تاریخ کو پڑھ ڈالو، پوری تاریخ میں صرف ایک مرتبہ کا تذکرہ ملتا ہے کہ آپ نے تجارت کا کام کیا۔ اس کے بعد میں حضرت خدیجہ نے سارے کام بند کرا دیے اور اپنا سارا مال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروں میں نچھاور کر، اور فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں دیکھتی ہوں کہ آپ غریبوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں، یتیموں کی مدد کرتے ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں، اور میں دیکھتی ہوں کہ آپ مہمانوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں، لہذا میری خواہش یہ ہے کہ آپ اس مال کو جہاں چاہے خرچ کریں۔ وہ عورت جو مکہ مکرمہ کی سب سے مالدار عورت ہے، اس نے سارا مال اللہ کے رسول کے پیروں میں نچھاور کر دیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی عبادت کے لیے خالص کر دیا۔ آپ میں سے بتاؤ کتنی عورتیں ہیں جو اپنے مال کو اللہ کے لیے حوالہ کرنے، ہاں شوہر کے حوالے کر دیں، ایسی کتنی عورتیں ہو سکتی ہیں؟ ایسی دنیا میں شاید حضرت خدیجہ کی مثال ہے، اس کے علاوہ دنیا میں کسی اور کی مثال میرے سامنے ہے۔ آپ کو بتاؤں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کتنی محبت کرتی تھی۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے ہاں ایک چھوٹا لڑکا رہتا تھا جو غلام تھا، ان کا نام تھا زید ابن حارثہ، چھوٹا لڑکا تھا۔ اصل میں یہ غلام بچہ، اس کی ایک عجیب تاریخ ہے، یہ بچہ ملک یمن کا رہنے والا ہے، اور اپنی ماں اور باپ کے ساتھ ایک بڑے قبیلے کے اندر یہ رہتے تھے۔ ایک مرتبہ ان کی ماں نے ان کو اپنے ساتھ لیا اور اپنے میکے جانے کے لیے ایک قافلے کے ساتھ مل کر جنگل کا سفر کر رہی تھی۔ اس زمانے میں آدمی اکا دکا سفر نہیں کرتے تھے، ڈاکو اور چوروں کا ڈر رہتا تھا، اس لیے 50 آدمی یا 100 آدمی مل کر کے سفر کرتے تھے۔ حضرت زید ابن حارثہ اور ان کی ماں اسی قافلے کے اندر تھیں۔ اللہ کا کرنا دیکھو کہ راستے میں اس قافلے کو ڈاکوؤں نے گھیر لیا، اور گھیرنے کے بعد میں سب کا مال لوٹ لیا، اور جو بچے تھے ان کو اٹھا کر کے لے گئے اور ان کو اپنا غلام بنا لیا۔ حضرت زید ابن حارثہ جو ایک بچے تھے، ان کو غلام بنا لیا، اور غلام بنا کر کے ان کو بازار اوقات، جو مکہ، جو حجاز کا سب سے بڑا بازار ہے، وہاں جا کر کے ان کو غلام بنا کر کے بیچ دیا۔ اتفاق کی بات کہ اسی بازار کے اندر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سگے بھتیجے حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خریداری کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک چھوٹا غلام اس بازار کے اندر بک رہا ہے، تو ان کو اپنی فکو حضرت خدیجہ الکبریٰ کا اعلان آیا۔
उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं इस गुलाम को खरीद लूँ और ख़रीद करके अपनी फुफो की खिदमत में दे दूँ ताकि ये बच्चा पूरी ज़िंदगी उनकी खिदमत करता रहे। चुनांचे उन्होंने 400 दिरहम में उस गुलाम को ख़रीदा और ख़रीदने के बाद में अपनी फुफो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये गुलाम सौंप दिया। ये उन्हीं के पास रहते थे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ और अल्लाह के रसूल हजरत खदीजा के घर तशरीफ ले आए तो ये बच्चा हजरत ज़ैद इब्ने हारिसा जिस तरह हजरत खदीजतुल कुबरा की खिदमत करता इसी तरह ये बच्चा नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत करता और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बच्चे की खिदमत की वजह से इस बच्चे से बहुत खुश थे। हजरत खदीजतुल कुबरा को जब एहसास हुआ कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस बच्चे और गुलाम से बहुत मोहब्बत करते हैं, आपको ये बच्चा बहुत मोहब्बत महबूब है, हजरत खदीजा ने एक दिन अर्ज किया अल्लाह के रसूल ये बच्चा आपको बड़ा अजीज है, मैं आपको हदिया करती हूँ, आज से ये मेरा गुलाम नहीं है आपका गुलाम। आपने देखा कि औरत शोहर के मिजाज, अल्लाह के रसूल की बीवी कितनी ज़हीन। हम तो औरतों को देखते हैं कि वो शोहर के मिजाज को क्या जाने, अगर शोहर कोई साफ साफ अल्फाज में भी कोई बात कहता है तब भी वो सुनने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह के रसूल ने एक लफ्ज अपने मुंह से नहीं निकाला, हजरत खदीजा ने महसूस कर लिया कि मेरे शोहर को ये गुलाम पसंद है तो हजरत खदीजा ने आपकी खिदमत में उसको निछावर कर दिया। ये है ज़हीन औरतें, ऐसे औरतें हुआ करती हैं जो जन्नत में औरतों की सरदार होंगी। फिर आगे इसी बच्चे का किस्सा सुनिए। एक ज़माना हुआ कि इनके बाप दादा इनको तलाश करते रहे कि हमारे बच्चे को चोर कहाँ उठा के ले गए। कई साल के बाद में अच्छा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया कि इनको आज़ाद कर दिया। इनके उधर माँ बाप इनको तलाश कर रहे थे और तलाश करते करते उनको किसी तरह मालूम हुआ कि हमारे बेटे को गुलाम बनाकर के मक्का में बेचा गया। इनके माँ बाप आए और चचा ताऊ आए और बहुत ज़्यादा माल दौलत लेकर के आए और अल्लाह के रसूल के कदमों में रख दिया। ए अल्लाह के रसूल, ज़ैद इब्न हारिसा हमारा बच्चा है, ये गुलाम नहीं है, डाकुओं ने पकड़ कर इसको 400 दिरहम में बेच दिया, आप जो कीमत चाहें हमसे ले लें, हमारे बच्चे को आज़ाद कर दें और हमारे साथ जाने दें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मुझे माल दौलत की ज़रूरत नहीं, ज़ैद इब्न हारिसा को इजाजत है, वो आपके साथ जाना चाहे आपके साथ चला जाए और आपके साथ ना जाना चाहे हमारे साथ रहना चाहे तो उसकी भी इजाजत है। जब ज़ैद इब्ने हारिसा से पूछा गया तो उन्होंने कहा अल्लाह की कसम मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मैं कभी भी अपने आका का दरवाजा नहीं छोड़ूंगा, यही जीऊंगा यही मर जाऊंगा। चुनांचे अल्लाह की इनके माँ बाप उनको छोड़कर यहाँ से वापस चले गए। अल्लाह के रसूल को हजरत ज़ैद इब्ने हारिसा की अदा इतनी पसंद आई कि अल्लाह के रसूल ने हजरत ज़ैद को आज़ाद करने के बाद में अपना बेटा बना लिया और बेटा बनाने के बाद में हजरत ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से इनका निकाह किया। तो मैं ये वाकया लंबा हो गया, मैं ये सुनाना चाहता था कि देखो किस तरह से एक औरत ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिजाज को समझा और समझने के बाद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख्वाहिश को पूरा किया। मेरी माओ बहनों इस पर तवज्जो देने की जरूरत है। सवाल पैदा होता है हजरत खदीजा ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से निकाह क्यों किया और सवाल यह पैदा होता है कि अल्लाह के रसूल ने हजरत खदीजा से निकाह क्यों किया। मैंने अर्ज किया कि हजरत खदीजा ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इसलिए निकाह किया कि हजरत खदीजा को मालदार शोहर की जरूरत नहीं, एक नबी और रसूल और नेक इंसान की जरूरत है। अल्लाह के रसूल के अंदर वो तमाम सिफात थी जिन सिफात की बुनियाद पर इंसान बड़ा बनता है। चुनांचे उन्होंने मालदारों को छोड़कर और माल दौलत के अंबार पर टोकर मारकर अल्लाह के रसूल से निकाह किया और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हजरत खदीजतुल कुबरा से निकाह इसलिए किया कि अल्लाह के रसूल को ऐसी औरत की जरूरत थी। अल्लाह ने ऐसा निज़ाम बनाया कि जब आप नबी बनेंगे और उम्मत और ख़ानदान की जानिब से आपको तकलीफें उठाना पड़ेंगी तो आपके साथ ऐसी औरत की जरूरत हो जो समझदार हो, आपको दिलासा दे, आपको हमदर्दी दे और आपको हर तरह के साथ देने का वादा करे। अल्लाह इसलिए अल्लाह के ताला ने हजरत खदीजतुल कुबरा से निकाह कराया। आपको एक बात बताऊं, एक सवाल और जहन में पैदा होता है, वो सवाल ये है कि अल्लाह के रसूल की उम्र 25 साल, हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र उस वक्त 40 साल, एक कुंवारे आदमी ने इतनी अधेड़ उम्र की औरत से निकाह क्यों किया।
آپ کو ایک بات بتاؤں، انسان جب ادھیڑ عمر کا ہوتا ہے تو وہ سمجھدار ہو جاتا ہے، اس کے اندر حوصلہ، بات کرنے کا سلیقہ اور بات سمجھنے کا ملکہ پیدا ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول کو آگے چل کر ایسی ہی عورت کی ضرورت تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسی عورت کا انتخاب فرمایا۔ پہلی بات آپ نے سنی کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے سارا مال اللہ کے رسول کے پیروں میں ڈال دیا، آپ جو چاہے کریں۔ آپ کو دوسری بات بتاؤں، اس عورت کی ذہانت کی، اس کا حال یہ تھا کہ اللہ کے رسول جب نبی بنا دیے گئے اور آپ مکہ مکرمہ کی گلیوں میں کسی کو ایمان کی دعوت دیتے اور وہ آدمی پلٹ کر کے گالی دیتا یا اللہ کے رسول کو تکلیف دیتا اور اللہ کے رسول دل برداشتہ ہو کر اور دل چھوٹا کر کے اپنے گھر واپس آتے اور مایوس ہو کر کے ایک کونے میں بیٹھ جاتے، تو حضرت خدیجہ آپ کو سمجھاتی اور فرماتی کہ دین کے کاموں میں پریشانیاں آیا کرتی ہیں، دین کے کاموں میں تکلیف آیا کرتی ہیں، آپ کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے، رب کائنات آپ کے ساتھ ہے۔ بس یہ کہنا تھا کہ اللہ کے رسول پھر ایک جوش کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دیکھا، ایک عورت کے ساتھ نے، حضرت خدیجہ کے ایک ساتھ نے اور آپ کی ہمدردی نے اللہ کے رسول کے اندر نیا جوش بھر دیا اور اسلام کو آخر تک پہنچانے میں اور ساری دنیا میں پھیلانے میں سب سے بڑا ہاتھ اسی عورت کا، سب سے بڑا ہاتھ اسی عورت کا۔ آپ کو میں بتاؤں ایسی دنیا میں کتنی مثالیں ہوں گی، آپ سنیے، دیکھیے میں بتاتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو کوئی بھی نبی 40 سال کی عمر میں نبی بنایا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی نبی کو یا کسی رسول کو نبی بناتا ہے تو وہ 40 سال کی عمر میں نبی بناتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی آدمی سے محبت کرنے لگتا ہے یا کسی عورت سے محبت کرنے لگتا ہے اور اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ یا میرا بندی سارے کاموں کو چھوڑ کر ہماری ہو جائے، تو سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ لوگوں سے اسے دوری ہونے لگتی ہے، آدمی تنہائی میں رہنے لگتا ہے، اپنے پروردگار سے دعا اور ذکر و فکر کرنے لگتا ہے۔ چنانچہ جب اللہ کے رسول کی عمر 40 سال ہونے کے قریب آئی اور آپ کے نبی بننے کا وقت قریب آیا تو آپ کو لوگوں سے دوری ہونے لگی، آپ لوگوں کے پاس ملنے جانے کے لیے آپ نے بند کر دیا اور مکہ مکرمہ میں بیت اللہ سے 4 کلومیٹر کی دوری پر ایک پہاڑ ہے جس کو غار حرا کہا جاتا ہے، غار حرا کہا جاتا ہے۔ میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں، مکہ مکرمہ میں جو عورتیں گئی ہیں وہ جانتی ہوں گی، مکہ مکرمہ میں چاروں طرف پہاڑ ہیں، جبل عمر ہے، جبل ابو قدیس ہے، جبل غار سور ہے، غار حرا ہے، ہر پہاڑی کا ایک الگ الگ نام ہے۔ صفا اور مروہ تو حرم کے اندر ہے، مسجد حرام کے اندر دونوں پہاڑیاں آ گئی ہیں جن کو کاٹ کر کے چھوٹا کر دیا۔ مکہ مکرمہ کی تمام پہاڑیوں پر آپ گھوم کر دیکھ لیجئے، غار حرا ایک ایسی پہاڑ ہے، دیکھو اس پہاڑ کا نام ہے جبل نور، رات میں دیکھو تو وہ چاند کی طرح چمکتا ہے، وہاں کوئی لائٹ کا انتظام نہیں، لیکن دور اس پہاڑ کو کھڑے ہو کے دیکھو جبل رحمت تو ایسا لگتا ہے اللہ کا نور نظر آ رہا ہے، اور اس کی اوپر کی جو سب سے اونچی چوٹی ہے، سب سے اونچی چوٹی ہے اس کو غار حرا کہتے ہیں۔ وہاں دو پتھر ہیں، ہم نے جا کر کے دیکھا کہ دو پتھر ہیں، ان دو پتھروں کے نیچے جو جگہ ہے وہاں جگہ تھوڑی سی جگہ ہے، اتنی جگہ ہے کہ ایک آدمی آگے کھڑا ہو کر کے نماز پڑھے اور ایک آدمی اس کے پیچھے کھڑے ہو کر کے نماز پڑھے تو دونوں اطمینان سے نماز پڑھ سکتے ہیں، بس اتنی جگہ ہے۔ نیچے سے اگر اوپر تک چلا جائے تو تقریباً 1.5 گھنٹے میں آدمی اوپر چڑھ پائے گا، اتنی اونچائی ہے۔ تو سارے مکہ مکرمہ کے پہاڑوں میں اور غار حرا کے اندر فرق یہ ہے کہ غار حرا کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ ایسی جگہ واقع ہے کہ اگر اس غار حرا کی چوٹی پر بیٹھ کر کے بیت اللہ کی طرف نگاہ کی جائے تو کعبہ ٹھیک سامنے دکھائی دیتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 8 دن 10 دن کبھی 5 دن کبھی 15 دن کا کھانا بنواتے، اور کھانا بنوانے کے بعد میں اللہ کے رسول اس کھانے کو اپنے ساتھ لے جاتے اور اس غار حرا میں رہ کر کے اللہ کی عبادت کرتے، اپنے اللہ کو یاد کرتے تھے، اور رہا سہا رکھا سوکھا کھانا وہیں کھاتے، کسی انسان سے نہیں ملا کرتے تھے۔ جب کھانا ختم ہو جاتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس آتے اور کھانا لے کر کے پھر چلے جاتے، اور کبھی ایسا ہوتا کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کھانا بنا کر، اس مرتبہ معجزت کا پہلو زیادہ رکھا ہے تاکہ
جی تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کبھی کبھی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کسی بچی کے ہاتھ کھانا بنوا کر کے اس پہاڑ پر بھیج دیا تھا. یہ سلسلہ چلتا رہا. کہنے کا مطلب آپ دیکھیے, اس عورت نے پورے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے لیے وقف کر دیا. سارا خرچ خود اٹھاتی, اللہ کے رسول کے بچوں کو خود سنبھالتی اور سارا کام دیکھتی, تجارت کا کام دیکھتی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کے لیے وقف کر دیا. ہے آپ میں سے کوئی ایسی عورت؟ ہے کوئی ایسی عورت جو اپنے شوہر کو دین کے لیے وقف کر دی؟ نظیر نہیں ملتی. یہ قصہ سنانا آسان ہے لیکن کبھی بیٹھ کے تو سوچو کس طرح سے اس عورت نے اللہ کے رسول کی سپورٹ. آگے سنیے کیا ہوتا ہے, آپ کی آنکھیں کھلیں گی. چنانچہ جب اللہ کے رسول کے نبی بننے کا وقت قریب آیا تو اسی غار حرا کے اندر سب سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اپنی اصلی شکل میں. آپ نے حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا, اقرا, اے محمد قرآن کریم پڑھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا امیون, میں بغیر پڑھا لکھا ہوں, میں کیا پڑھوں؟ آپ فرماتے ہیں کہ اس فرشتے نے میرے جسم کو دبایا اور اتنی زور سے دبایا کہ ایسا لگتا تھا کہ میری جان نکل جائے گی. اس نے کہا, اقرا, پڑھو. میں نے کہا کہ میں پڑھا ہوا نہیں. پھر اس فرشتے نے مجھے اتنی زور سے دبایا کہ ایسا لگتا تھا میری ادھر کی پسلیاں دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں میں گھس جائیں. میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں. اسی طرح اس نے زور سے دبایا تو پھر میرے منہ سے نکلا, اقرا بسم ربک الذی خلق. قرآن کریم کی آیتیں نازل ہونا شروع ہو گئی, آپ کو نبوت عطا کی گئی, آپ نبی بن گئے. لیکن پہلی مرتبہ آپ نے فرشتے کو دیکھا, پہلی مرتبہ آپ کے دل پر اللہ کا کلام نازل ہوا جس کی وجہ سے آپ پسینے میں ہو گئے, کھجور کی ٹہنی کی طرح آپ کا چہرہ زرد ہو گیا, آپ پیلے ہو گئے, آپ پریشان ہو گئے اور سیدھے اللہ کے رسول گھبرائے ہوئے مکہ مکرمہ اپنے گھر تشریف لائے اور آپ نے فرمایا, زمیلونی زمیلونی, مجھے چادر اڑاؤ چادر اڑاؤ. حضرت خدیجہ الکبریٰ نے چادر اڑائی, آپ کو تسلی دی اور پوچھا کہ بات کیا پیش آئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ بتایا اور فرمایا کہ اے خدیجہ, ایک آج ایسی مخلوق پیش آئی, ایسے ایک فرشتہ, ایک مخلوق تھی جس کو میں نے کبھی نہیں دیکھا اور ایک ایسی چیز میرے دل پر نازل ہوئی جس کو میں نے کبھی نہیں سنا. اس لیے اللہ کے رسول تھر تھر کانپ رہے تھے. اس وقت اس عورت کے احوال سنو, ایسی عورت ہوئی زمین پر نہ پیدا ہوئی اور نہ ہو سکتی ہے. اس عورت نے جو اپنے شوہر کو تسلی دی ہے وہ سننے کے لائق ہے. اس عورت نے کہا, اے میرے خاوند, آپ توجہ سے میری بات کو سنیے, اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے ساتھ معاملہ کرے گا وہ بہتر ہی بہتر ہوگا. اللہ آپ کو ہلاک نہیں کر سکتا, اللہ آپ کو دنیا میں ذلیل اور رسوا نہیں کر سکتا, اس لیے کہ آپ کبھی جھوٹ نہیں بولتے اور اللہ تعالیٰ جھوٹ اور سچ بولنے والوں کے ساتھ برا نہیں کرتا. اے محمد, آپ یتیموں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں, آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں, آپ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں, آپ مہمانوں کی مہمانداری کرتے ہیں. اتنے نیک کام جو کرتا ہو اللہ تعالیٰ اس کو کبھی ذلیل نہیں کرتا. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ پہاڑ پر کسی کو بھیجا ہے تو وہ کوئی اچھی مخلوق ہوگی, آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں, اللہ کے رسول کی جان میں جانا ہے. کوئی عورت اپنے شوہر کو ایسا سمجھانے والی؟ شوہر کی نیکیاں یاد دلائے, اے محمد آپ تو نیک کام کرتے ہیں اور نیک کام کرنے والے کبھی بھی اللہ کے ہاں ذلیل نہیں ہوا ہے. پھر بھی اللہ کے رسول گھبراتے رہے, تھوڑی سی گھبراہٹ باقی تھی. اس عورت کی مزید سمجھداری دیکھیے, اس عورت کے احوال دیکھیے, حیرت ہوتی ہے کہ یہ عورت کتنی سمجھدار تھی. اس عورت نے اللہ کے رسول کو اپنے بتائی جانب بٹھایا اور بٹھانے کے بعد میں فرمایا کہ اب دیکھو آپ کے دماغ کے اندر جو فرشتے کی تصویر تھی وہ فرشتہ آپ کو نظر آ رہا ہے یا نہیں؟ اللہ کے رسول بولے, نظر نہیں آ رہا. نہیں, آپ نے فرمایا کہ مجھے نظر آ رہا ہے. آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بائیں طرف بٹھایا اور بٹھا کر کے پوچھا کہ اب دیکھو کہ وہ فرشتہ دکھائی دے رہا ہے نہیں دے رہا. اس اور اللہ کے رسول نے فرمایا دکھائی دے رہا ہے. پھر اللہ کے رسول کو اپنی باہوں میں لے کر کے بیٹھی اور فرمایا کہ دیکھو کہ فرشتہ نظر آ رہا نہیں آ رہا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر آ رہا ہے. اس کے بعد میں حضرت خدیجہ الکبریٰ کی سمجھداری دیکھی ہے, حضرت خدیجہ نے اپنے سر سے دوپٹہ اتار دیا.
سر کو ننگا کر دیا. اب پوچھا کہ آپ بتائیے کہ آپ کو وہ فرشتہ نظر آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے؟ چنانچہ انہوں اللہ کے رسول نے فرمایا اب نظر نہیں آ رہا. آپ نے فرمایا یقین کیجئے یہ آج جو بھی چیز نظر آ رہی ہے یہ کوئی اللہ کی نیک مخلوق ہے, بری مخلوق نہیں. کتنی سمجھداری کی. اس کے بعد میں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے چچیرے بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئے جو نصرانی تھے, اور ان کو جانے کے بعد میں سارے واقعات اور احوال سنائے. حضرت ورقہ نے سننے کے بعد میں فرمایا یہ جو آپ کے پاس میں ناقوس آیا ہے مجھے امید ہے کہ یہ وہی فرشتہ ہے جو پہلے انبیاء کے پاس آیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ آپ یہ آخری نبی ہوں گے. اور انہوں نے ایک بات کہی, کاش میں اس وقت تک زندہ رہوں جب آپ کو آپ کے شہر والے, آپ کے قوم اور آپ کی ملت والے آپ کو شہر سے نکالیں اور اس وقت میں آپ کے ساتھ ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میرے خاندان والے اور میرے رشتے دار مجھے یہاں سے نکالیں گے؟ انہوں نے کہا ہاں, جو بھی لوگ اچھائی کر اچھائی کی دعوت دیتے ہیں برے لوگ ان کے ساتھ ایسا ہی معاملہ کرتے ہیں. لیکن اللہ کا کرنا, دیکھو حضرت ان کا انتقال ہو گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ انہوں نے نہیں پایا. میری ماں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کے اندر حضرت خدیجۃ الکبریٰ تقریباً 25 سال اللہ کے رسول کے نکاح میں رہے. 15 سال تو اس وقت رہی جب اللہ کے رسول نبی نہیں بنائے گئے, اور 10 سال اس وقت رہی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا دیے گئے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا دیے گئے اس وقت 10 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح ہے. اور میں آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ حضرت آئے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ جب تک زندہ رہی اس وقت تک اللہ کے رسول نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا, اور جب تک حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ زندہ رہی اس وقت تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور مسلمانوں پر نماز پڑھنا فرض نہیں ہوا. اس وقت تک نماز فرض نہیں. حضرت خدیجہ الکبریٰ کے انتقال کے 1 سال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر معراج کے لیے آسمانوں پر لے جایا گیا. وہاں لے جانے کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بطور تحفہ کے نماز عطا فرمائے. قصہ مشہور ہے کہ 50 نمازیں دیں, لیکن اللہ کے رسول نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مشورے سے نمازوں کو کم کراتے کراتے آخر میں 5 نمازیں رہ گئیں. تو یہ نمازیں حضرت خدیجہ الکبریٰ کی وفات کے بعد میں ہوئیں. جب تک حضرت خدیجہ زندہ رہیں نمازیں فرض نہیں ہوئیں, لیکن نماز فرض نہیں تھی اس کے باوجود اللہ کے رسول نفل نمازیں پڑھا کرتے آپ کو حیرت کی بات پہ بتاؤں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی تو پوری دنیا کے اندر 2 آدمی ایسے تھے کہ اللہ کے رسول نے ان کو ایمان کی دعوت دی اور انہوں نے سوچنے کا موقع بھی نہیں لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق لنگوٹیا یار بچپن سے ساتھ رہے, ساتھ کھیلے بڑے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے پہاڑوں میں چلے گئے اور مہینوں آپ نظر نہیں آتے, تو ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق اللہ کے رسول سے راستے میں ملے اور کہنے لگے اے محمد آج کل کہاں رہتے ہو, قبیلہ قریش کے محفلوں میں بھی نظر نہیں آتے اور دوستوں کے ساتھ بھی دکھائی نہیں دیتے, آ کے کہاں رہتے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابوبکر مجھے اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ایک اللہ کی عبادت کروں اور امت کو اس کی دعوت دوں اور بتوں کی پوجا سے روکوں. اللہ کے رسول نے حضرت ابوبکر کو جیسے دعوت دی ویسے ہی حضرت ابوبکر نے ہاتھ کو آگے بڑھا دی اور فرمایا کہ مجھے مسلمان کر لو, فرمایا کہ مجھے مسلمان کر لو. مشورے کا موقع بھی نہیں لیا, مشورے کا وقت بھی نہیں لیا. یہی حال حضرت عائشہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کا ہے. اللہ کے رسول نے جیسے فرمایا مجھے نبی بنایا گیا, اللہ کی قسم حضرت خدیجہ نے مسلمان ہونے میں ایک وقت کا 1 منٹ کی بھی تاخیر نہیں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے
جب مسلمان ہو گئے تو ایک زمانے تک جب نماز فرض نہیں ہوئی تو اللہ کے رسول نفل نمازیں پڑھا کرتے تھے اور چھپ کر پڑھا کرتے تھے. حضرت عاصمہ کبریٰ بھی اللہ کے رسول کے ساتھ عبادت کرتی تھی. میں آپ کو ایک قصہ سنا کر کے بات ختم کرتا ہوں. ایک آدمی ہے جس کا نام ہے عفیف کندی, وہ ملک یمن کے رہنے والے تھے. وہ کسی کام سے مکہ مکرمہ میں آئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ٹھہرے تھے. وہ فرماتے ہیں کہ میں صبح اٹھا اور اٹھنے کے بعد میں اپنے عباس کی چھت پر جا کر کے بیٹھ گیا اور میں نے بیت اللہ کی طرف چہرہ کر کے میں بیٹھا تو میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان آدمی آیا اور اس نے آنے کے بعد میں کعبے کے سامنے نیت باندھی. پھر ایک چھوٹی عمر کا لڑکا آیا اور اس آدمی کے برابر میں کھڑا ہو گیا اور کھڑا ہونے کے بعد میں اس نے بھی نیت باندھی. پھر دیکھا کہ ایک عورت آئی اور اس نے بھی نیت باندھی اور وہ بھی برابر میں کھڑی ہوئی. پھر میں نے دیکھا کہ وہ تینوں کے تینوں رکوع میں گئے, پھر سجدے میں گئے, پھر سجدے سے اٹھے, نماز پوری کی. مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ کیا ہے. میں نے حضرت عباس سے پوچھا, اے عباس یہ کون لوگ ہیں اور یہ تینوں کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ میرا بھتیجا ہے محمد اور یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے نبی بنایا گیا ہے, اور یہ دوسرا لڑکا میرا بھتیجا ہے جس کو علی کہا جاتا ہے, اور یہ تیسری عورت میرے بھتیجے کی بیوی ہے خدیجہ, اور ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کو نبی بنایا گیا ہے, اور خدا کی قسم اس دین کے ماننے والے پوری دنیا میں یہ تین ہے, کوئی چوتھا نہیں. حضرت عفیف کندی کہتے ہیں میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ کاش میں بھی مسلمان ہوتا اور ان کے ساتھ نماز پڑھتا. کل آئیے اور انشاءاللہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیگر احوال اور ان کی قربانیوں کو بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ ان سب باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. 11 مرتبہ درود شریف.